یہ غزل جناب شجاع خاور صاحب کی ہے۔ خدا نے چاہا تو سب انتظام کر دیں گے، غزل پہ آئے تو مطلع میں کام کر دیں گے، پڑے رہے تو کلندر اٹھے تو فتنہ ہے، ہمیں جگایا تو نیندیں حرام کر دیں گے۔ تمہارے جیسے جیے اور کچھ نہیں کر پائے، ہمارے جیسے مرے بھی تو نام کر دیں گے۔ ہم آج بھی ہیں زمین پر مگر یہی ڈر ہے، یہ تبصرے ہمیں عالی مقام کر دیں گے۔ تم ایک عمر سے تمہید لکھ رہے ہو شجاع، ہم ایک لفظ میں قصہ تمام کر دیں گے۔